अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी बदल देने वाली चंद बातें। तुम्हारी नीयत की आजमाइश उस वक्त होती है जब तुम किसी ऐसे इंसान की मदद करते हो जिससे तुम्हें किसी चीज़ की लालच ना हो। सारी दुनिया के लोग तुम्हें अपने फ़ायदे के लिए चाहते हैं, सिर्फ तुम्हारा रब ही है जो सिर्फ तुम्हें तुम्हारे फ़ायदे के लिए चाहता है। जब रब राज़ी होने लगता है तो बंदे को अपने ऐबों का पता लगना शुरू हो जाता है और यही उसकी रहमत की पहली निशानी है। जब भी तुम पर कोई मुश्किल आए तो किसी का एहसान ना लो, क्योंकि मुसीबत 4 दिन की होती है और एहसान सारी ज़िंदगी का होता है। इंसान ने जो कुछ जवानी में किया होता है, उम्र के आखिरी हिस्से में वो उस पर ज़रूर लौटाया जाता है। अगर उसने तौबा ना की हो, अगर किसी के दिल में जगह बनाना चाहते हो तो उसे सीधे और पूरे नाम से पुकारा करो, और फिर जब कभी तुम्हारा दिल किसी को गले से लगा के रोने को चाहे तो कुरान पाक को गले लगा लेना। तुम्हारा एक रब है, फिर भी तुम उसे याद नहीं करते, लेकिन उसके कितने बंदे हैं फिर भी वो तुम्हें नहीं भूलता। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हा का फरमान है कि किसी भी इंसान को पत्थर समझकर उसे ठोकर मत मारो, बल्कि उसे तराश कर देखो, शायद वो हीरा हो। किसी के भी मुंह पर बेइज्जती करना उसको कत्ल करने के बराबर है। अक्लमंद वो है जो अपनी ज़बान को ग़ीबत से बचाए, और मोमिन वो है जिसका दिल सबसे पाक हो। बेहतरीन सीरत ये है कि तुम लोगों के साथ इस तरह पेश आओ जिस तरीके से तुम लोगों को अपने साथ पेश आना पसंद करते हो। जो आदमी सब्र इख्तियार करता है वो कामयाबी पाता है, और जो भी कोई जल्दबाजी करता है वो ठोकर खाता है। दुनिया में 1000 रिश्ते बनाओ, लेकिन एक रिश्ता ऐसा बनाओ कि जब वो हज़ारों आपके खिलाफ हों तो वो एक ही आपके साथ हो। जो दिल दूसरों की तकलीफ देखकर बेचैन हो जाता है तो जान लो कि उस दिल में अल्लाह ताला रहता है। जब तुम किसी के हाथों तोड़ दिए जाओ तो समझ जाना कि अल्लाह तुम्हें अपने करीब करके जोड़ना चाहता है। ज़िंदगी जब रुलाए तो समझ लेना कि गुनाह माफ़ हो गए हैं, और ज़िंदगी जब हंसाए तो समझ लेना कि दुआएं कबूल हो गई हैं। जिसे मौत का इंतज़ार होता है वो नेक कामों में जल्दी करता है। जब इंसान किसी से डरता है तो वो उससे दूर भागता है, लेकिन जब वो अपने रब से डरता है तो वो उसके और करीब हो जाता है। अल्लाह ताला सिर्फ तुम्हारे रास्तों को मोड़ता है, तुम्हारी दुआओं को नहीं, क्योंकि वो तुम्हें अपने तरीके से तुम्हारी मनपसंद मंजिल तक लेके जाता है। जब भी किसी की सच्ची मोहब्बत मालूम करनी हो तो उसके गुस्से में अपने लिए उसके अल्फाज और जज्बात देखो। नफरत गुनाह से करो, गुनाह करने वालों से नहीं। शायद वो तुम्हारी मोहब्बत में आकर गुनाह करना ही छोड़ दे। अपने दिन का आगाज़ सदका देने से शुरू करो, उस दिन तुम्हारी कोई भी दुआ रद्द नहीं की जाएगी। आंख के आंसू का कतरा दुनिया की हर चीज़ से ज़्यादा महंगा है, लेकिन कोई भी उसकी कीमत उस वक्त तक नहीं जान सकता जब तक कि वो आंसू उसकी अपनी आंख से ना निकले। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि जब मेरी दुआ कबूल होती तो मैं खुश होता कि इसमें मेरी रज़ा है, और जब मेरी दुआ कबूल नहीं होती तो मैं और खुश हो जाता हूँ, क्योंकि उसमें मेरे रब की रज़ा है। और कभी ये गम ना करना कि दुनिया आपके साथ नहीं है, बल्कि ये सोचकर खुश हो जाना कि दुनिया का मालिक आपके साथ है। अगर तुम उस वक्त मुस्कुराते हो जब तुम पूरी तरह से टूट जाते हो, तो यकीन जानो कि इस दुनिया में तुम्हें कोई कभी नहीं तोड़ सकता। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा गया कि इंसान बुरा कब बनता है। आपने फरमाया कि जब वो अपने आप को दूसरों से अच्छा समझने लगता है। जो बहुत अच्छा लगे उसे बहुत कम मिला करो, और जो बेहद अच्छा लगे उसे सिर्फ देखा करो,
اور جو دل میں سما جائے اسے صرف یاد کرو، کیونکہ جو جتنا قریب ہوتا ہے اسے دنیا اتنا ہی دور کر دیتی ہے۔ خوبصورت چہرہ بھی بوڑھا ہو جاتا ہے، پرکشش جسم بھی ایک دن ڈھل جاتا ہے، لیکن ایک اچھا انسان ہمیشہ اچھا رہتا ہے۔ زندگی میں اگر آگے بڑھنا چاہتے ہو تو بہرے ہو جاؤ، کیونکہ بعض لوگوں کی باتیں مایوسی میں اضافہ کر دیتی ہیں۔ دنیا میں صرف ایک محبت ایسی ہے جس کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے، وہ محبت بیوی کی اپنے خاوند سے اور خاوند کی اپنے بیوی سے محبت ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ اپنے جسم کو ضرورت سے زیادہ مت سنوارو، اسے ایک دن مٹی میں مل جانا ہے۔ سنوارنا ہے تو اپنی روح کو سنوارو، کیونکہ اس نے لوٹ کر اپنے رب کے پاس جانا ہے۔ تکلیف میں ہمیشہ صبر سے کام لیا کرو، کیونکہ سونے کو آگ سے آزمایا جاتا ہے، اور مومن کو تکلیف سے۔ بارش کا پانی پیو، کیونکہ یہ بدن کو صاف کرتا ہے، تمام بیماریوں اور دردوں کو بدن سے نکال دیتا ہے۔ یاد رکھنا، غصے کی حالت میں کبھی کوئی فیصلہ مت کرنا، اور خوشی کی حالت میں کبھی کوئی وعدہ نہ کرنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ امیر المؤمنین ہیں، آپ نیچے کیوں بیٹھتے ہیں؟ تو آپ نے جواب دیا کہ نیچے بیٹھنے والا کبھی گرتا نہیں ہے۔ خواہشیں بادشاہوں کو غلام بنا دیتی ہیں، اور صبر غلاموں کو بادشاہ بنا دیتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ خوشی انسان کو اتنا نہیں سکھاتی جتنا غم سکھا دیتے ہیں۔ نیک بننے کے لیے ایسے کوشش کرو جیسے آپ حسین بننے کی کوشش کرتے ہو، اور تم جو گالی غصے یا مذاق میں دیتے ہو وہ تمہارے قبر کے لیے ایک بچھو بن جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ سب سے بڑا جاہل وہ ہے جو ایک پتھر سے 2 دفعہ ٹھوکر کھائے۔ 6 چیزوں کی شکایت کبھی مت کرنا۔ نمبر 1 اپنی قسمت کی، نمبر 2 اولاد کے سامنے اپنے بڑوں کی، نمبر 3 اپنا ذاتی مکان ہونے کے باوجود بھی اس کی تنگی کی، نمبر 4 بھول کر بھی اپنے ماں باپ یا اپنے استاد کی، نمبر 5 غیر کے سامنے اپنے دوست کی، اور نمبر 6 رخصت کرنے کے بعد اپنے مہمان کی۔ نماز کی فکر اپنے اوپر فرض کر لو، اللہ کی قسم دنیا کی فکر سے آزاد ہو جاؤ گے، اور کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ 2 چیزیں اپنے اندر پیدا کر لو، پہلا چپ رہنا اور دوسرا معاف کر دینا، کیونکہ چپ رہنے سے بڑا کوئی جواب نہیں، اور معاف کر دینے سے بڑا کوئی انتقام نہیں۔ نیکیاں کرتے جاؤ اور دریا میں ڈالتے جاؤ، جب بھی کبھی زندگی میں طوفان آیا تو یہی نیکیاں تمہارے لیے کشتی بن جائیں گی۔ تم جتنا زیادہ اللہ کا شکر ادا کرو گے، اللہ تمہیں اتنا ہی زیادہ عطا کرتا جائے گا۔ محبت میں خوبصورتی اس وقت معنی رکھتی ہے جب آپ کا ہمسفر آپ کو دین کے قریب کر دے۔ آپ کسی کو بھی 2 چیزوں کے لیے زبردستی مجبور نہیں کر سکتے، پہلا محبت اور دوسرا عبادت، کیونکہ یہ دونوں دل سے ہوتے ہیں اور ان دونوں کا رشتہ روح سے جڑا ہوتا ہے۔ اور کبھی غم مت کرنا کہ دنیا آپ کے ساتھ نہیں ہے، بلکہ اس بات سے خوش ہو جانا کہ دنیا کا مالک آپ کے ساتھ ہے۔ 3 لوگ جب آپ کے سامنے بات کر رہے ہوں تو ان کو مت روکیں۔ نمبر 1 والدین، نمبر 2 ایک چھوٹا بچہ، اور نمبر 3 غمزدہ انسان، کیونکہ ان کا دل بول رہا ہوتا ہے۔ وہ جگہ چھوڑ دو جہاں تمہارے الفاظ اور تمہارے احساس کی کوئی قدر نہ ہو۔ اس سوچ کے ساتھ زندگی میں آگے بڑھو کہ اللہ نے یقیناً بہتر ہی سوچا ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ لوگوں کے خوف سے حق کی بات کرنے سے نہ ڈرو، کیونکہ نہ ہی کوئی موت کو قریب کر سکتا ہے اور نہ ہی کوئی رزق کو دور کر سکتا ہے۔ اگر کسی کے گھر جاؤ تو اندھے بن کر رہو، باہر نکلو تو گونگے بن کر۔ جو شخص اپنی فقیری اور مفلسی کا اظہار کرتا ہے، در حقیقت کہ وہ اپنے آپ کو ذلیل کرتا ہے۔
بہترین ہمسفر کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ وہ آپ سے اختلاف اور ناراضگی کے باوجود بھی آپ کا خیال رکھنا اور آپ کی فکر کرنا نہیں چھوڑتا۔ جو وقت گزر گیا ہے اس کو یاد کر کے ایک حصول بنا لیں اور جو وقت باقی رہ گیا ہے وہ بہتر ہو جائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمان بہن بھائیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ویڈیو اچھی لگی تو دوسروں تک لازمی شیئر کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولنا، تاکہ میں آپ کے ساتھ ایسے ہی اچھی باتیں شیئر کرتی رہوں۔ جزاک اللہ۔